مسموم کا جنازہ تیروں کی زد میں کیوں ہے؟ مسموم کا جنازہ تیروں کی زد میں کیوں ہے؟ تیروں کی زد میں کیوں ہے؟ کیسی خزاں چھا تیروں کی برسات ہے، تیروں کی برسات ہے، مسموم زمن پر بس کہہ کے گری ہائے حسن فاطمہ جائی، گھر آیا جنازہ تو وہ پہچان نہ پائی، آیا ہے بدن تیروں پہ یا تیر بدن پر؟ بیٹے کو تڑپتے ہوئے ذرا جو دیکھا، جو ہاتھ تھا پہلو پہ وہ سینے پہ رکھا، کچھ اور دکھن بڑھ گئی پہلو کی دکھن پر، دیر پہ روئی کیوں؟ حسن کی میت پہ وہ شبیر کو روئی، جب نظر پڑی بھائی کے رنگین کفن پر، جب تشت میں کٹ کٹ کے جگر حسن کا آیا، بابا تو تڑپتے ہوئے قاسم نے جو پایا، بتلاؤ تو کیا بیتی ہے تصویر حسن پر؟ جب حجت دورا ہے دعا پردہ اٹھائے، عمران لکھے نو جو سنائے، ہو ذکر فقط آپ کا اب میری لہن پر، چمن پر
سینے خزاں چھائی ہے ہزاروں کے چھائی.